बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाफ ट्रुथ यानी आधा सच के साथ मैं हूं शाहिद रिंद। जिन नाजरीन ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल हाफ ट्रुथ यानी आधा सच को सब्सक्राइब नहीं किया, लाइक नहीं किया और बेल का आइकन प्रेस नहीं किया, उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल का आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि जो भी वीडियोस हम अपलोड करें वो आपको मिल सकें। आज जिन खबरों पर हम बात करेंगे उनमें सबसे बड़ी खबर कौमी असम्बली में PTI अरकान के इस्तीफ़े और उनका मुस्तकबिल, उसके हवाले से बात करेंगे। इसके अलावा बलूचिस्तान बल्दियाती इंतखाबात में क्या हो रहा है उस पर बात करेंगे। और तीसरी खबर फिर बलूचिस्तान से ही मुंसलिक है। जी हाँ, बलूचिस्तान अवामी पार्टी, इसका मुस्तकबिल क्या होगा और अब क्या होने जा रहा है। सबसे पहले बात करेंगे कौमी असम्बली के इस्तीफ़ों के हवाले से। गुज़िश्ता रोज़ असम्बली सेक्रेटेरिएट ने यह बाकायदा तौर पर जारी कर दिया है कि कौमी असम्बली के जो 131 अरकान हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जिन्होंने इस्तीफ़े जमा कराए हैं, उनके इस्तीफ़ों की तस्दीक स्पीकर साहब करना शुरू करेंगे। और ये फ़ैसला स्पीकर और वज़ीर आज़म के माबैन मशावरत के बाद हुआ है। चंद रोज़ कबल ही हमने अपने नाजरीन को हाफ ट्रुथ की एक वीडियो में ये बताया था कि 3 रेजिग्नेशंस को फौरी तौर पर कबूल करने का एक मशवरा वज़ीर आज़म को दिया गया था और इत्तेहादियों ने इस मशवरे की तायीद भी की थी। ये 3 इस्तीफ़े थे शाह महमूद कुरैशी, फवाद चौधरी और शीरीन मज़ारी के। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी में क्या हुआ वो भी आपको बताते हैं। लेकिन कौमी असम्बली के जो इस्तीफ़े हैं उन्हें मंजूर करने का अटैम्प्ट क्यों किया है स्पीकर कौमी असम्बली या हुकूमती इत्तेहाद ने, उसकी सबसे बड़ी और बुनियादी वजह यह है कि उनकी ये कोशिश होगी कि इन 131 अरकान में से तकरीबन 25 से 30 अरकान ऐसे हों जो इन इस्तीफ़ों की तस्दीक के लिए ना आएँ और उन्हें तोड़ने की कोशिश की जाए। ऐसा क्यों किया जा रहा है? ये 2 रीज़न्स पर किया जा रहा है। एक, किसी भी छोटे इत्तेहादी के हुकूमत छोड़ने की जो सूरत हाल होगी उसको कवर अप किया जाए, और अगर ज़रूरत पड़ी मवाख़ज़े की तहरीक की आरिफ अलवी के ख़िलाफ़ तो उसके लिए भी जो नंबर गेम रिक्वायर्ड होगा उसमें भी ये मददगार साबित होगा। और तीसरा, ये एक ट्रम्प कार्ड के तौर पे इस्तेमाल किया जाएगा ताकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर दबाव बढ़े और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने इस्तीफ़ों का फ़ैसला वापस लेकर कौमी असम्बली में आए, जिसके लिए बातचीत जारी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी की मीटिंग में भी बहुत से अरकान, अगर अक्सरियत नहीं तो बहुत से अरकान ने यह राय दी है कि इस्तीफ़े देना गलत फ़ैसला था और इसका फ़ायदा उठाया हुकूमती इत्तेहाद ने। मेंबर्स इलेक्शन कमीशन की तैनाती हो या नैब के कानून की मंजूरी हो या फिर इंतखाबी इस्लाहात का मामला हो, तो वहाँ पर वन वे ट्रैफिक चल रही है और इस गलत फ़ैसले, इस्तीफ़ों के गलत फ़ैसले का नुकसान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उठाना पड़ रहा है। ज़राए का ये कहना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बज़ाहिर ये ख़बर दे रही है कि वो इस्तीफ़े वापस नहीं लेगी, लेकिन ये फ़ैसला सिर्फ असद उमर और इमरान ख़ान का है। बहुत से अरकान इस फ़ैसले से इत्तफ़ाक़ नहीं करते, लेकिन चूँकि हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़, चाहे वो नून लीग हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, जमीयत उलमा इस्लाम हो, इन सब में कहीं पर डेमोक्रेसी नहीं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में क्यों होगी। तो इसलिए इस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुर्द इल्ज़ाम ठहराना सरासर गलत होगा। इस वक्त बज़ाहिर तो खान साहब तैयार नहीं है, लेकिन खान साहब की जो पॉलिटिक्स है उसमें यू टर्न खान साहब ख़ुद कह चुके हैं कि यू टर्न लेना कोई गलत बात नहीं है। तो इसलिए इस्तीफ़े वापस लेने का फ़ैसला भी जो है खारिज इम्कान नहीं है। लेकिन ये याद रखिएगा कि जो कुछ भी करना है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, वक्त अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास कम होता जा रहा है। इस इस्तीफ़ों की मंजूरी का जो मरहला स्पीकर शुरू करेंगे उसमें कोई ज़्यादा दिन नहीं लगने। 10 से 15 जून तक उन्होंने इस प्रोसेस को कंप्लीट करना है और उसमें जो लोग अपने इस्तीफ़ों की तस्दीक करेंगे उनके इस्तीफ़े मंजूर हो जाएंगे। लेकिन फिर ज़रा ये बता रहे हैं कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लचक ना दिखाई तो पहले मरहले में जो 3 इस्तीफ़े मंजूर होंगे या पहले मरहले में जो 10 इस्तीफ़े मंजूर होंगे उसमें वो तीनों अफराद शामिल होंगे, शाह महमूद कुरैशी, फवाद चौधरी और शीरीन मज़ारी। उसकी सिंबॉलिक वजूहात भी हैं और उसका भी फ़ायदा उठाया जाएगा। और मरहलावार जो इस्तीफ़े मंजूर किए जाएंगे उनमें कोशिश की जाएगी कि फ़र्स्ट फ़ेज़, सेकंड फ़ेज़ में उन इस्तीफ़ों को मंजूर किया जाए जहां पर हुकूमती इत्तेहाद किसी हद तक मिलकर सीटों को निकाल सके ताकि वो सीटें दोबारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ना लड़ सके। क्योंकि पंजाब में जब वो दोबारा ज़मीनी इलेक्शन लड़ने का फ़ैसला कर चुके हैं तो मुमकिन है कि कौमी असम्बली में भी वो सीटें जब कभी भी खाली होती हैं या उससे कबल कोई मुज़ाकरात नतीजा खेज़ हो जाते हैं, क्योंकि पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में एवरीथिंग इज़ पॉसिबल, सियासत में ये कोई नई बात नहीं होगी। लेकिन अभी तक की जो सूरत हाल है उसमें बज़ाहिर दोनों फरीक ऐसा लग रहा है कि लचक नहीं दिखा रहे, लेकिन अंदरून खाना सालिसों की मौजूदगी में कुछ गुफ्तगू हो रही है।
اور اسی گفتگو کے نتیجے میں 6 دن کے لیے واپس گئے ہیں عمران خان پشاور. 6 دن بعد وہ کیا کرتے ہیں اس کو بھی اب تقریباً 24 سے 36 گھنٹے رہ گئے ہیں, اور 36 گھنٹوں کے بعد یہ فیصلہ عمران خان نے کرنا ہے کہ وہ کیا اگلی ڈیٹ دیتے ہیں, کیا وہ واپس اسلام آباد کی طرف آتے ہیں. آج سپریم کورٹ سے وہ جو رجوع کر رہے ہیں, سپریم کورٹ انہیں کیا ہدایات دیتی ہے, بڑا میٹر کرے گا. 6 دن کے بعد کا جو فیصلہ ہے وہ سپریم کورٹ کی گائیڈ لائنز کیا ہوتی ہیں, اس کو دیکھتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف اپنا اگلا لائے عمل طے کرے گی. استعفوں کے معاملے پر حکومتی اتحاد پاکستان تحریک انصاف کو گھیر کر اسمبلی واپس لانا چاہتی ہے, لیکن لا سکتی ہے یا نہیں لا سکتی یہ کہنا ابھی قبل از وقت ہے. لیکن جو لانگ مارچ کی دوسری کال ہے اس کے لیے اب تقریباً 24 سے 36 گھنٹوں میں پاکستان تحریک انصاف نے اپنا فیصلہ کرنا ہے. جو بھی فیصلہ ہوتا ہے 24 سے 36 گھنٹوں میں سپریم کورٹ کیا گائیڈ لائنز دیتی ہے اس کے بعد ہی صورتحال واضح ہوگی. دوسری خبر بلوچستان کے بلدیاتی انتخابات میں. جی ہاں, ہم نے کل بھی اپنے ویلاگ میں بتایا تھا کہ بلوچستان کے بلدیاتی انتخابات میں سیاسی جماعتوں پر عدم اعتماد کا اظہار کیا ہے ووٹر نے اور الیکشن لڑنے والے کینڈیڈیٹس نے, جس کی بڑی وجہ انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس جیتے ہیں, اور سب سے زیادہ جو جیتے ہیں وہ انڈیپینڈنٹس ہی جیتے ہیں. دوسرے نمبر پر جمعیت علماء اسلام فے ہے. تیسرے نمبر پر بلوچستان عوامی پارٹی, باوجود اس کے کہ پارٹی کے اندر ایک شدید قسم کی ڈویژن موجود تھی, اس ڈویژن کے باوجود اس جماعت کا دوسرے نمبر پر آنا بہت اہم ہے, اور یہ مستقبل میں بھی اہم گردانا جائے گا. تو اتنی تقسیم کے باوجود رزلٹس سو فار برے نہیں ہیں بلوچستان عوامی پارٹی کے. تیسرے نمبر پر پھر چیزیں ویری کر رہی ہیں. نیشنل پارٹی ہے, اس کے علاوہ پشتونخوا ملی عوامی پارٹی ہے, اور بلوچستان نیشنل پارٹی مینگل ہے. لیکن ایک دلچسپ چیز کل رات ہی خوزدار میں ہوئی. جیسے کہ ہم نے پچھلے ویلاگ میں بتایا تھا کہ خوزدار میں آغا شکیل درانی نے جو رزلٹس دیے ہیں وہ حیران کن ہیں قبائلی سرداروں کے لیے اور ہمارے لیے. تو اس کے نتیجے میں اس روایتی سیاست کو دھچکا دینے والے آغا شکیل درانی کو کل پی ڈی ایم کی جماعتوں نے مل کر سائیڈ لائن کرنے کی کوشش کی. جی ہاں, ضلع چیئرمین خوزدار اور میونسپل کارپوریشن خوزدار کا فیصلہ جمعیت علماء اسلام, نیشنل پارٹی اور بی این پی مینگل نے بیٹھ کر لیا, اور اس طرح بی اے پی جو ہے وہ ایک اچھا ٹف ٹائم دینے کے بعد بلدیاتی الیکشن میں گو کہ اپوزیشن میں بیٹھے گی. لیکن خوزدار میونسپل کمیٹی میں انہیں سٹیک ہولڈر نہ بنانے کے لیے 3 بڑی جماعتوں نے اکٹھے ہو کر اتحاد کیا, اور میئر خوزدار جو ہیں وہ نیشنل پارٹی سے ہوں گے, میونسپل کارپوریشن کے ضلع چیئرمین خوزدار جو ہے بی این پی مینگل سے ہوں گے, اور دونوں جگہوں پر جو وائس چیئرمین شپ اور ڈپٹی چیئرمین شپ ہے وہ جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان کو دی جائے گی. کچھ ایسی ہی تیاری گوادر میں بھی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, جہاں ایک بار پھر مولانا ہدایت الرحمان کے خلاف تمام جماعتیں انڈیپینڈنٹس کو ملا کر اکٹھی ہونا چاہتی ہیں. لیکن سو فار جو ابھی تک رزلٹس ہیں وہ گوادر ڈسٹرکٹ کی حد تک کامیاب ہو سکتے ہیں, لیکن گوادر میونسپل کارپوریشن میں تھوڑا سا انہیں مشکل ہوگی. تو یہ ایک بات کو واضح انداز میں ظاہر کرتا ہے, چاہے خوزدار کی میونسپل کارپوریشن ہو یا گوادر کی سیٹیں ہوں, گوادر کے بلدیاتی جو نمائندے ہیں ان کا انتخاب ہو, جو سیاسی جماعتیں ہیں, جو پرانی سیاسی جماعتیں ہیں, جو اپنے آپ کو بڑی سیاسی اور جمہوری جماعتیں گردانتی ہیں, وہ کسی نئے چہرے کو تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہیں, چاہے وہ خوزدار میں آغا شکیل یا آصف جمال دینی کی صورت میں ہو یا گوادر میں مولانا ہدایت الرحمان کی صورت میں ہو. تو یہ وہ حقائق ہیں جو انتخابی سیاست کے ہیں, جو ہمارے سامنے آتے ہیں, اور یہ وہ رویے ہیں سیاسی جماعتوں کے. گو کہ نیشنل پارٹی اور بی این پی مینگل ایک دوسرے پر خوزدار میں شدید تنقید کرتی رہی ہیں. ہمیں یاد ہے کہ پچھلے جنرل الیکشن میں سردار اختر مینگل نے نیشنل پارٹی کو ڈیتھ اسکواڈ کے ساتھ اتحاد کرنے کے تانے دیے تھے, لیکن اس بار آغا شکیل کا راستہ روکنے کے لیے تینوں اکٹھے ہو چکے ہیں. یہ ہماری سیاست کے حقائق ہیں جو ہمارے سامنے آ رہے ہیں. تیسری خبر, بلوچستان عوامی پارٹی کا مستقبل کیا ہوگا. جی, گزشتہ جو عدم اعتماد بلوچستان میں ناکام ہوئی اس کے بعد, اس سے پہلے ہی بلوچستان عوامی پارٹی کافی حد تک تقسیم ہو چکی ہے, اور اس تقسیم کو اب ایک فائنل اسٹیج پر لے جانے کی کچھ ہلکے کوشش کر رہے ہیں. ہماری اطلاعات کے مطابق آئندہ چند روز میں بلوچستان عوامی پارٹی کا جو قدوس بزنجو گروپ ہے, جس میں جنرل سیکرٹری پارٹی کے منظور کاکڑ بھی ہیں, وہ ایک کوشش کریں گے, یہ گروپ ایک کوشش کرے گا کہ انٹرا پارٹی الیکشن بلوائے جائیں, اور انٹرا پارٹی الیکشن کے لیے جو صدارت کے لیے مضبوط ترین امیدوار ہیں بی اے پی کے, جی ہاں, کیپٹن ریٹائرڈ جان جمالی
جان جمالی صاحب اس وقت بلوچستان میں صوبائی اسمبلی کے اسپیکر ہیں اور چیف آرگنائزر بھی بنائے گئے تھے جام کمال کی جانب سے اور اب تک چیف آرگنائزر ہیں. تو چیف آرگنائزر کو ہی یہ ذمہ داری سونپنے کے امکانات ہیں. ون آف دا اسٹرانگ کنٹینڈرز ہیں. دوسرے نمبر پر سردار عبدالرحمن کھیتران بھی خارج از امکان نہیں ہیں کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ وہ بھی اتنے ہی سینئر پولیٹیشین ہیں اور ٹرائبلی اتنے ہی اسٹرانگ ہیں تو وہ بھی کنٹینڈر ہو سکتے ہیں. اس صورتحال میں منظور کاکڑ بظاہر جنرل سیکرٹری اگر یہ گروپ اس طرح سے انٹرا پارٹی الیکشن کرواتا ہے لیکن یہ اس گروپ کی خواہش ہے. ابھی تک اس کا فیصلہ نہیں ہوا کہ اس طرح سے بی اے پی کو کنٹینیو کرنے کی اجازت ہوگی یا نہیں. یہ اس گروپ کی ضرور خواہش ہے اور وہ اسے عملی جامہ پہنانے کی کوشش جون کے ابتدائی ہفتے سے شروع کریں گے. کس حد تک اس میں کامیاب ہوتے ہیں وہ ہم آپ کو آہستہ آہستہ آگاہ کرتے رہیں گے جب ڈیولپمنٹس انفولڈ ہوتی رہیں گی. لیکن اوورآل جو آج کی 3 بڑی چیزیں تھیں جو ہم نے آپ سے شیئر کی، بلوچستان کے بلدیاتی انتخابات جس میں غیر روایتی سیاستدان جو ہیں انہیں روایتی سیاستدانوں نے کیسے گھیرا، اور بی اے پی کی تقسیم اور قومی اسمبلی کے استعفوں کا معاملہ، یہ 3 چیزیں ہم نے آپ سے آج شیئر کی. مزید اس پہ جو بھی پروگریس ہوگی وہ آپ سے شیئر کرتے رہیں گے. جن ناظرین نے ابھی تک ہمارے چینل ہاف ٹروتھ کو سبسکرائب نہیں کیا، لائک نہیں کیا اور بیل کا آئیکن پریس نہیں کیا، ان سے پھر ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور بیل کا آئیکن ضرور پریس کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی کمنٹس خبروں کے حوالے سے، تبصروں کے حوالے سے ضرور دیں تاکہ ہم اپنی چیزوں کو بہتر کر سکیں. شکریہ.